बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में बताया जाएगा कि ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाज़ी के सीज़न 3 एपिसोड नंबर 4 में क्या कुछ होने जा रहा है। सारा कोई तफसील में बताया जाएगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। आप देखेंगे कि हानली बाजार में सुल्तान अलाउद्दीन का सिपाही एक खंबे के साथ बंधा होता है। इसी दौरान उसके पास दो सिपाही भी होते हैं जो उसकी पहरेदारी कर रहे होते हैं और वहां पर अर्तुगरुल का एक सिपाही आता है और उन दोनों सिपाहियों को ख़त्म करके सुल्तान अलाउद्दीन के जासूस को छुड़ाने की कोशिश करता है। इससे पहले कि अर्तुगरुल का वो सिपाही उस जासूस को छुड़ाता, सैमून के सिपाही जो पहले ही उनके इंतजार में थे वो वहाँ कर अर्तुगरुल के सिपाही को घेर लेते हैं। इस मंसूब के मुताबिक अर्तुगरुल उन सिपाहियों पर एक ज़बरदस्त हमला कर देता है। इस लड़ाई के दौरान सैमून के बहुत सारे सिपाही मारे जाते हैं। जब सैमून और फिलिप एक बिल्डिंग से देख रहे होते हैं तो वो भी इस जंग में कूद जाते हैं और इसके बाद सैमून की बहन मारिया वो भी ये सारा मंजर देख रही होती है और वो वहाँ से एक तीर चलाती है, इनके सीने में आ लगता है और इसके बाद वो दूसरा तीर चलाती है जो अर्तुगरुल के सीने में बस्त हो जाता है। इसके बाद सैमून के सिपाही अर्तुगरुल के सिपाहियों को गिराने में कामयाब हो जाते हैं और इसके बाद अर्तुगरुल भी नीचे बैठा होता है और अर्तुगरुल एक मंसूबे के मुताबिक आवाज़ निकालता है जिसका मतलब होता है कि मेरे सिपाहियों हमला करो। और एक ज़बरदस्त जंग के बाद सैमून के तमाम सिपाही मारे जाते हैं। सैमून जब देखता है कि उसकी मौत करीब है तो वो अपने सिपाही फिलिप को लेकर एक खुफिया रास्ते का इस्तेमाल करके नीचे तय खाने में चल जाता है। दोस्तों इसके बाद अर्तुगरुल के सिपाही उस जासूस को उठा लेते हैं और फिर सैमून तय खाने में मारिया के पास जाता है तो मारिया पूछती है क्या तुम ठीक हो, तो वो कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। इसके बाद सैमून कहता है कि सुल्तान अलाउद्दीन का जासूस भाग गया है, वो अकेला नहीं है, उसके साथ मजीद आदमी भी हैं। इसके बाद मारिया कहती है कि क्या आपने उसका चेहरा देखा है, तो सैमून कहता है कि मैंने उसका चेहरा तो नहीं देखा लेकिन उसकी महारत देखी है। सैमून कहता है कि ऐसे जंगजू पूरी दुनिया में कहीं नहीं पाए जाते। इसके बाद मारिया कहती है कि आप परेशान ना हो, मैंने उस जासूस को एक तीर मारा है जिसकी वजह से वो ज़्यादा देर जिंदा नहीं रह पाएगा। ये बात सुनकर सैमून बहुत खुश होता है और कहता है कि मेरी छोटी परी। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तुगरुल और उसके सिपाही एक जगह पर जाते हैं और वहाँ पर अपना लिबास उतारते हैं। तुर्गुट पूछता है कि क्या आप ठीक हैं, तो अर्तुगरुल कहता है हाँ भाई मैं ठीक हूँ। दोस्तों इसके बाद सिपाही अर्तुगरुल के पास उस जासूस को ले आते हैं और तुर्गुट कहता है कि इस पर उन्होंने बहुत तशद्दुद किया है, हो सकता है कि अगर इसने कुछ उनको बता दिया हो तो हम जाहिर भी हो सकते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल कहता है कि तुर्गुट ये ऐसे जासूस होते हैं जो अपनी जान तो दे देते हैं लेकिन कोई राज नहीं बताते, तुम फिक्र ना करो हमारा राज राज ही है। इसके बाद अर्तुगरुल उस जासूस के सर के बाल काटता है तो उस पर एक नाम लिखा होता है। बामसी कहता है कि भाई ये किसका निशान है, और कहता है कि ये हमारे दुश्मन का नाम है। ये सुनकर तुर्गुट कहता है कि भाई कौन है हमारा दुश्मन, तो अर्तुगरुल कहता है कि बिन तस्मी याहिया। दोस्तों आपको बताते चलें कि सैमून का असल नाम बिन तस्मी याहिया है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि चापदार कबीले में बातू खान और उसके लोग तुगतामश की लाश को कबीले में लटका देते हैं। इस पर वहाँ पर कबीले के लोग भड़क जाते हैं और इस दौरान वहाँ पर ओराल आता है और वो कहता है कि ये गद्दार है, इसने कल रात सरदार जानदार और उसके बेटे यानी कि मुझे मारने की कोशिश की और जो भी हमारे सरदार पर हमला करेगा वो ऐसे ही इबरतनाक मौत पाएगा। ये कुत्ता यहीं पर लटका रहेगा ताकि इससे कबीले के लोग भी सबक हासिल करें। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि सरदार जानदार अपने खाइमे में परेशान बैठे होते हैं। इस दौरान वहाँ पर असलियान खातून आती हैं और वो पूछती हैं कि बाबा क्या हुआ, तो सरदार जानदार कहते हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही कि मेरा भाई मुझसे गद्दार कैसे हो गया। हालांकि उसने कई बार अपनी जान पर खेल के मेरी जान बचाई है, कई बार वो मेरे साथ जंग में लड़ा है और हमने मिलकर कई को शिकस्त दी है, ऐसा भाई मेरे साथ गद्दारी कैसे कर सकता है। इसके बाद असलियान खातून कहती है बाबा किसी ने तो इसको बहकाया होगा, हमें ये पता करना चाहिए। तो सरदार जानदार कहते हैं कि मैं ये पता करने के लिए अपनी जान भी लगा दूंगा। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि साथ वाले खाइमे में ओराल अपनी बीवी के साथ मौजूद है और उससे कहता है कि बाबा तुगतामश की वजह से बहुत गुस्से में होंगे और अब वो मेरे अलावा और किसी पर यकीन नहीं कर सकते। इसके बाद चौलपान खातून उससे कहती है कि अगर सैमून ने किसी दिन तुम्हारे सारे राज खोल दिए तो फिर तुम क्या करोगे। इसके बाद वो कहता है कि मैंने जो करना है मैं कर दूंगा, तुम इसके लिए फिक्र ना करो। और इसके बाद वो चौलपान से कहता है कि क्या कलीने तैयार हैं, तो वो कहती है कि जी हाँ कलीने तैयार हैं। ये सुनकर ओराल कहता है कि मैं वेंस के ताजरों के साथ ऐसा खेल खेलूंगा कि वो बिन कुछ बोले ही सोने के थाल मेरे हाथों पे रख जाएंगे और जब मैं वो सोना पापा के हाथों पर रखूंगा तो वो तुगतामश का गम भूल जाएंगे। दोस्तों इसके साथ वाले खाइमे में असलियान खातून जानदार साहब से कहती है पापा मैंने अलियार भाई को कह दिया है कि वो अब कबीले वापस आ जाएं, मुझे उनकी बहुत याद आती है। इसके बाद सरदार जानदार कहता है कि वो अब जंग की तरबियतें भूल चुका है, जो हाथ करम पकड़ लें वो तलवार नहीं पकड़ सकते। दोस्तों इसी दौरान खाइमे में ओराल दाखिल होता है तो सरदार जानदार उससे पूछते हैं कि क्या कलीने तैयार हैं, तो वो कहता है जी हाँ तैयार हैं। तो सरदार जानदार कहते हैं कि जब तुम कलीने बेचने जाओगे तो असलियान तुम्हारे साथ जाएगी। ये सुनकर ओराल को बहुत गुस्सा आता है। दोस्तों इसके बाद आप काई कबीले में देखेंगे
کہ طبیب عارف تمام لوگوں کو متحد رہنے کی باتیں بتا رہے ہیں۔ اسی دوران ایک سردار کہتا ہے کہ ہم ارطغرل بھائی کے لیے اپنی جان بھی قربان کر سکتے ہیں، لیکن جرگہ ہر سردار کا حق ہے، ارطغرل بھائی اس طرح جرگہ خارج نہیں کر سکتے، جرگہ خارج کر کے انہوں نے ہم کو بھی فروش کیا ہے۔ یہ بات سن کر طبیب عارف کہتے ہیں کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں، ہم جب سے بنزنطینی سرحدوں پر آئے ہیں کوئی بھی دن ہمارا آسان نہیں گزرا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور ہمارے پاس بھی آسانیاں ضرور آئیں گی۔ آپ سے زیادہ ارطغرل صاحب کو فکر ہے، کیونکہ انہوں نے تمام قبیلے کی دیکھ بھال کرنی ہے اور آپ کو صرف اپنے گھر بار کی فکر ہے، اور میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ ارطغرل صاحب بہت جلد جرگہ بلا کر آپ سب کی بات سنیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ حائمہ خاتون اور حلیمہ سلطان قلینیں اکٹھی کر رہی ہیں، اور حلیمہ سلطان کہتی ہے کہ امی جان یہ قلینیں بہت کم ہیں، یہ بازار لے کر نہیں جا سکتے۔ اس کے بعد حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ قبیلے کے سرداروں نے قلینیں دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اسی دوران وہاں پر طبیب عارف بہت سارے لوگوں کو لے کر آتے ہیں۔ طبیب عارف کہتے ہیں کہ لوگوں کو اعتراض اس بات کا نہیں کہ وہ قلینیں دے رہے ہیں، اعتراض اس بات کا ہے کہ ارطغرل صاحب نے کیوں جرگہ خارج کیا، اور پھر حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ ارطغرل کو اسی وقت قبیلے آنا ہوگا، اور اسی دوران اتفاقاً ارطغرل بھی قبیلے میں پہنچ جاتا ہے۔ اسی دوران ذوالجان ارطغرل سے کہتا ہے کہ بھائی شکار کیسا رہا، تو ارطغرل کہتا ہے شکار بہت اچھا رہا۔ اس کے بعد حلیمہ سلطان ارطغرل سے کہتی ہے کہ ہم زیادہ قلینیں اکٹھی نہیں کر سکے۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے کہ تم اپنا دل چھوٹا نہ کرو، یہ قبیلے کے لوگ ان کے پاس جو بھی ہوا یہ لائیں گے، کیونکہ یہ اتنے بھی برے نہیں ہیں۔ اسی دوران وہاں پر ایک بوڑھی خاتون اپنے 2 پوتوں کو لے کر آتی ہے اور کہتی ہے کہ ارطغرل صاحب میں نے اپنے پوتوں کو آپ کے حوالے کر دیا، اور اب میرے پاس جو بھی ہے میں وہ آپ کے حوالے کرنا چاہتی ہوں۔ اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ اب میرے پاس یہ ایک ہی قلین بچی ہے جو صرف ہماری ہے، شاید یہ آپ کے کسی بھی کام آ سکے۔ ارطغرل وہ قلین لیتا ہے اور بہت خوش ہوتا ہے، اور اس بوڑھی خاتون کا شکریہ ادا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ قبیلہ آپ جیسے بزرگوں کی قربانیوں کے بعد ہی ابھرے گا۔ اس دوران وہاں پر قبیلے کے تمام لوگ اپنی اپنی قلینیں لے کر آ جاتے ہیں۔ اسی دوران ایک سردار ارطغرل سے کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب اگر آپ اس بار کامیاب نہ ہوئے تو آپ ہمیں ان سرزمینوں پر نہیں روک پائیں گے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سیمون ہانلی بازار میں اپنی بہن اور باقی کچھ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہے اور کہتا ہے کہ وہ ہم پر کھیل گئے، وہ ہم سے اس جاسوس کو لے گئے، اب ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ وہ جاسوس کون ہے اور وہ لوگ کون تھے، ہمیں ان لوگوں کا پتہ چلانا ہوگا۔ اسی دوران اس کی بہن ماریا کہتی ہے کہ اس بار پہلی بار کی طرح ہمارے آگے کوئی کھلونا نہیں ہے بلکہ وہ بھی پوشیدہ دشمن ہیں۔ اس کے بعد فلپ کہتا ہے کہ ہم کو کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا دشمن کون ہے، تو اس کے بعد سیمون کہتا ہے کہ اگر وہ ایک بار آیا ہے تو وہ دوبارہ بھی آئے گا، جو بھی بازار میں داخل ہو ہمیں اس کی خبر رکھنی ہوگی۔ اس کے بعد تاجر حسن کہتا ہے کہ میں مسلمانوں پر نظر رکھوں گا، اور فلپ کہتا ہے کہ میں باقی قوموں پر نظر رکھوں گا، اور سیمون کہتا ہے کہ میں غلام فروش ٹرسٹان کو دانے کے طور پر استعمال کروں گا، وہ یقیناً اس کو لینے آئیں گے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ارطغرل بہت سارے لوگوں کے ساتھ اپنے سرداری خیمے میں موجود ہے، اور اس دوران طبیب عارف کہتے ہیں کہ ہر بار کی طرح اس بار ہمارا دشمن بہت پوشیدہ ہے۔ اس کے بعد ترگٹ کہتا ہے کہ ہم نویان سے لڑے اور اس کو ختم کیا، اور یہ دشمن نویان کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے کہ نویان ایک ہمارا دشمن تھا لیکن وہ بہادر انسان تھا، اور یہ ٹیڑھا میڑا ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے غلام فروش کو پکڑنا ہوگا، کیونکہ وہی ہمیں بنت اسمی یحییٰ تک لے جائے گا، اور ارطغرل کہتا ہے کہ تم سپاہیوں کو اکٹھا کرو، تو ترگٹ کہتا ہے ہو سکتا ہے کہ وہ غلام فروش ترستان کو دانے کے طور پر استعمال کریں۔ ارطغرل کہتا ہے کہ تم صحیح کہہ رہے ہو، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ داؤد اپنی پہچان چھپا کر رکھے گا۔ ارطغرل کہتا ہے کہ ہم ان کے تعاقب میں ہیں اور وہ ہمارے تعاقب میں ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا سامنا ہمارے دشمن کے ساتھ کب ہوتا ہے۔ اس کے بعد سبھی لوگ چلے جاتے ہیں، اور طبیب عارف ارطغرل سے کہتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ ہم قلینیں نہ بیچ سکیں تو اس سے قبیلے کے لوگوں کی امید بالکل ٹوٹ جائے گی۔ اس پر ارطغرل کہتا ہے کہ میں قلینیں بیچنے کے لیے جو کر سکا کروں گا، اور نہ بیچ سکا تو میں قبیلے آنے کے قابل ہی نہیں ہوں۔ اس کے بعد طبیب عارف کہتے ہیں کہ حضور حاجی توریان آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد حاجی توریان کو بلایا جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ میں آپ کے احسان کا بدلہ ایک دن ضرور چکاؤں گا، اور میں طبیب عارف کو بتا چکا ہوں کہ میں نے آپ کے لیے ایک تحفہ رکھا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ ایک ندی میں بہت زیادہ سونا ہے، اتنا سونا ہے کہ آپ نے پوری زندگی میں نہ دیکھا ہوگا۔ یہ سن کر ارطغرل کہتا ہے وہ ندی کون سی ہے، تو وہ ندی کا نام بتاتا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ اگر آپ مجھے ضروری سامان مہیا کر سکتے ہیں تو میں وہ سونا آپ کے لیے ضرور لاؤں گا۔ ارطغرل کہتا ہے کہ آپ کو جو چیزیں چاہیے بازار سے لے لیں۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ چابدار قبیلے میں سردار جاندار اور اس کی بہو چولپان تغتامش کی لاش کے نیچے کھڑے ہوتے ہیں، اور اس دوران وہاں پر ان کا بیٹا آلیار داخل ہوتا ہے۔ اس کو دیکھ کر سردار جاندار بہت خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے پتا تھا تم ایک دن ضرور آؤ گے، اور اسی دوران آلیار کی نظر اپنے چچا کی لاش پر جاتی ہے۔ آلیار بھاگتا ہوا اپنے چچا کی لاش کے پاس جاتا ہے اور روتے ہوئے سردار جاندار سے کہتا ہے کہ بابا کیا یہ چچا کی لاش نہیں ہے، اس کو کس نے مارا ہے؟ تو چولپان کہتی ہے کہ اس کو اس کی غداری نے مارا ہے۔ اس کے بعد سردار جاندار کہتے ہیں کہ کل رات اس نے مجھے اور تمہارے بھائی کو مارنے کی کوشش کی۔ یہ سن کر
علیار کہتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے، وہ آپ کا بھائی تھا اور ہر جنگ میں آپ کے ساتھ ہوتا تھا۔ اس کے بعد سردار جاندار کہتے ہیں کہ بڑھاپے میں اپنے بھائی کی غداری دیکھنا میری قسمت میں تھا۔ اس کے بعد علیار کہتا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کی لاش کو غسل دے کر دفنانا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ ہمیں زیب نہیں دیتا کہ ان کی لاش یہاں پر لٹکی رہے۔ اس کے بعد سردار جاندار کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بیٹا، تم اس کو غسل دے کر بغیر جنازے کے دفناؤ گے، اور اس کے بعد سردار جاندار وہاں سے چلے جاتے ہیں اور علیار قطب کے ساتھ مل کر تکتامش صاحب کی لاش کو نیچے اتارتا ہے۔ تو ناظرین، سیزن 3 کے ایپیسوڈ نمبر 4 کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور کمنٹ کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔